یا نبی نور ہو تو آپ لوگوں کو دیکھے یا نبی نور ہو تم سارے زمانے کے لیے یا نبی چاند ہو تم سارے زمانے کے لیے یا نبی چاند ہو تو سارے زمانے کے لیے یا نبی نور ہو تو یا نبی نور ہو تو سارے زمانے کے لیے یا نبی سارے زمانے کے لیے یا نبی نور ہو تو سارے زمانے کے لیے یا نبی نور ہو تو سارے زمانے کے لیے تم کو بھیجا تم کو بھیجا گیا پالین سجانے کے لیے تم کو بھیجا گیا پالین سجانے مل کے پڑھے تم کو بھیجا گیا پالین سجانے کے لیے تم کو بھیجا گیا پالین سجانے کے لیے تم کو بھیجا تم کو بھیجا گیا اس طرح کا یہ آخری شعر اور یہ تحفہ ہے آپ کے لیے یاد کر لیجیے گا تو بہت کرم فرمائی ہوگی تم کو بھیجا گیا پامین سجانے کے لیے تم کو بھیجا گیا ہماری اتنی خطاؤں پر بھی ہماری اتنی خطاؤں پر بھی نبھار مدینے والے ہماری اتنی گرا رہ گئے مدینے والے گرا رہ گئے
عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے خدا گواہ یہی حال آپ کا ہوگا کس کا حال ہوگا ہمیں ڈھونڈے یہی کہتے ہیں اندر پیدا کرنا ہر بیٹھنے والا ہر رات بیٹھنے والے ذکر سننے والے یہ سوچیں کہ ہم حضور کی بات کا عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے خدا گواہ یہی حال آپ کا ہوگا کوئی کہے گا دعائی ہے یا رسول اللہ تو کوئی تھام کے دامن مچل گیا ہوگا رضا پھل سے اب وجب کرتے گزریے کہ حیرت سلم صدائے محمد تو آپ پریشان نہیں ہونا ہے آپ کو کہنا ہے کیا کہنا ہے گرا رہے گے زمانے والے اٹھا رہے ہیں
رہ گئے زمانے والے